بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ وکی زون 2023 میں آپ کو خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ وکی زون 2023 ایک ایسا چینل ہے جس میں آپ کو ملیں گی بہت سی معلومات، بہت سی ویڈیوز جن کا موضوع ہوگا ایجادات، شخصیات، ممالک اور حیوانات۔ تو آج ہم اپنی پہلی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں جو کہ ہے موضوع حیوانات سے، اور اس ویڈیو کا نام ہے پیلیکن۔ ایک پرندہ ہے پیلیکن، اس کے بارے میں یہ ہماری ویڈیو ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں پیلیکن کے بارے میں۔ ساحلی علاقے کے رہنے والے ہیں، پرندے سے واقف ہوں گے۔ یہ ہمارے ملک کے ہر چڑیا گھر میں بھی موجود ہے۔ اسے پیلیکن کہتے ہیں، بہت سے لوگ اسے بگلے کی ایک قسم کہتے ہیں، تاہم اس کا بگلے سے کوئی تعلق نہیں۔ پیلیکن کا تعلق پیلیکینی فارمز سے ہے۔ اس خاندان میں اس جیسے دیگر آبی پرندے شوبل اور ہیمر کارپ شامل ہیں۔ گرم مرطوب علاقوں کے سمندروں، دریاؤں، جھیلوں اور بڑے بڑے تالابوں کے نزدیک پایا جاتا ہے۔ یہ سوائے قطبین اور براعظم جنوبی امریکہ کے اندرونی حصوں کے، دنیا میں ہر جگہ موجود ہے۔ اس کی 8 اقسام ہیں اور یہ زیادہ تر کالونی کی شکل میں رہتا ہے۔ 1.5 فٹ لمبی چونچ جس کے نیچے تھیلی لٹکی رہتی ہے پیلیکن کی سب سے نمایاں نشانی ہے۔ اس کے پر بڑے بڑے اور مضبوط ہیں، ٹانگیں چھوٹی اور پیر بدخ کے پیروں جیسے جھلی دار ہیں۔ یہ سفید، بھورے اور گلابی رنگوں میں ملتا ہے۔ اس کے پروں کا پھیلاؤ 11 فٹ تک ہے۔ پیلیکن کی نظر خاصی تیز ہے اور یہ 100 فٹ تک ہر شے کو واضح طور پر دیکھ سکتا ہے۔ اس کے کان بھی بڑے حساس ہیں اور یہ ان کی مدد سے اپنے ماحول سے باخبر رہتا ہے۔